बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मोहम्मद रिजवान सरवर और आप प्रोग्राम देख रहे हैं प्रॉपर्टी गाइड। नाज़रीन, कुछ खबरें गर्दिश कर रही हैं, उसके हवाले से आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। पहले तो बात करेंगे कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के हवाले से, चूंकि हमारे प्रोग्राम में बहुत से ये सवालात उठे कि हुकूमत आया कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री की तरफ कोई तवज्जो दे रही है, कोई रिलीफ दे रही है, या मुश्किल दौर जो ये साल गुजरा कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए, आने वाले वक्त में ये मजीद मुश्किल होगा। तो लिहाजा खबर ये है कि आने वाले वक्त में बहुत जल्द हुकूमत की जानिब से कंस्ट्रक्शन पैकेज लॉन्च होने जा रहा है, जिसमें कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए कोई रिलीफ दिया जाएगा। वो रिलीफ होगा या नहीं, ये आने वाले दिनों में पता लगेगा। और इसी के साथ साथ एफबीआर ने गालिबन 56 शहरों में 75% प्रॉपर्टी की कीमतों में इजाफा कर दिया है। ये एक तरह से तो सुनने में बड़ी अच्छी खबर लग रही है, मगर आज के प्रोग्राम में इसको डिस्कस करेंगे कि जिनकी ये प्रॉपर्टीज हैं उनके लिए खुशाइंद ये खबर है या उनके लिए कोई परेशानी बनने जा रही है, और वो क्यों परेशानी बनेगी और वो क्यों बेहतरी की तरफ जाएंगे, इस पर भी हम बात करेंगे। और आज हमारा टॉपिक होगा काइबोर रेट भी, यानी शरह सूद के हवाले से भी ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि शरह सूद में भी अगले चंद एक दिन में कमी होने जा रही है। सो ये वो खबरें हैं जिससे हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि यकीनन रियल एस्टेट सेक्टर की तरफ हुकूमत की तवज्जो है और हुकूमत इसको कोई बेहतरी की तरफ लेके जाना चाहती है। क्या होने जा रहा है आज के प्रोग्राम में बात करेंगे, लेकिन अभी वक्त एक छोटे से ब्रेक के बाद हाजिर हूंगा। तो मेरे साथ सीईओ एबीएस डेवलपर्स जनाब डॉक्टर सुबैल इकराम मौजूद होंगे और मेरे साथ एहसन मलिक साहब मौजूद होंगे, जो कि सीनियर एनालिस्ट हैं। इस देने के लिए एक पैकेज प्लान किया गया है, इसकी तैयारी हो रही है हुकूमत की जानिब से। क्या इस चीज से ये अखज़ कर सकते हैं कि रियल एस्टेट के लिए जो एक मुश्किल दौर था उसमें कोई बेहतरी होने जा रही है, कंस्ट्रक्शन सेक्टर को रिलीफ मिलने जा रहा है? किस तरह से देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये तो पैकेज आने के बाद ही पता लगेगा ये पैकेज में रिलीफ है या ये पैकेज मजीद जो है वो एक रियल एस्टेट की इंडस्ट्री पे एक बम की तरह गिरेगा। उसकी वजह है कि अभी 2-3 साल के अरसे में हम ये सुन रहे हैं कि कोई ना कोई रिलीफ आएगा और अच्छे हालात आएंगे, जबकि मुझे लगता है, और ये वाजे 2-3 बार जो है हुकूमती बहुत आला सतह के कुछ लोगों ने ये बयान दे दिया है कि हमने प्रॉपर्टी की रियल एस्टेट मार्केट को क्रश करना है। जी हाँ, और ये मैं आपको बड़े वसूख से तो बात यकीनन कर ये रहा हूँ। ऐसे स्टेटमेंट्स के बाद ये कहना कि हम कंस्ट्रक्शन को पैकेज देने जा रहे हैं, कोई रिलीफ देने जा रहे हैं, तो यकीनन ये दोनों बातें सवाल पैदा अभी करती हैं। जब तक कोई रिलीफ आता नहीं है या जब तक हमें पता नहीं लगता रिलीफ किस सूरत में है, टैक्सेशन की सूरत में है, बिल्डिंग की कॉस्ट जो है वो उसको नीचे लाने की सूरत के अंदर है, यहाँ पे कोई एमनेस्टी स्कीम मुतारिफ कराने की सूरत के अंदर है। ठीक है। मतलब जब तक चीजें वाकई हो जाता है तो मुमकिन तौर पे हम लोग तो एक पहले भी आपको पता रियल एस्टेट से वाबस्ता बंदा हमेशा जो है ना वो हाई होप्स के साथ ही होता है मैदान के अंदर। वो कहीं ना कहीं अपने आप को तसल्लियां ही दे रहा होता है, अपने क्लाइंट्स को और अपने इन्वेस्टर को तसल्लियां ही दे रहा होता है। तो इसी तरह हम भी बड़ा ज्यादा होपफुल है कि कोई ना कोई बेहतरी जरूर आएगी, लेकिन बेहतरी क्या आती है वो कबल वक्त मेरा ख्याल है बात करना। चलें, ये बिल्कुल ठीक है आपकी बात कि बेहतरी क्या आती है, मगर बेहतरी क्या हो सकती है इस पर तो हम बात करेंगे। हसन मलिक साहब, आपकी जानिब आऊंगा। पहले तो अपना व्यू दीजिए कि क्या समझ रहे हैं कि क्या होने जा रहा है इस पैकेज में, क्या कोई बेहतरी होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिजवान साहब, गवर्नमेंट का एक इशू है। हाँ हाँ, जैसे भी डॉक्टर साहब ने जिक्र किया, इन्होंने कुछ वुज़रा ने आके बयान दिया, हमारे प्राइम मिनिस्टर ने मीडिया पे आके कहा कि हमारी इज्जत थी तो हमने ये टैक्स लगाया है, अगले साल हम मजीद रियल एस्टेट को टैक्स करेंगे। जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ। और इसको अंडर स्ट्रेस रखेंगे। ये प्राइम मिनिस्टर के वर्ड हैं। बिल्कुल ठीक। बाकी आप मिनिस्टर्स को तो छोड़ ही दें। अब इसके पैरेलल अब हुआ क्या है, गवर्नमेंट ये सोच रही है कि उसने एक बड़े कैनवस पे शायद कामयाबियां हासिल कर ली हैं कि आईएमएफ प्रोग्राम ले लिया है, इन्फ्लेशन को सिंगल डिजिट में ले आए हैं, डॉलर को रोक लिया है, बट इसके साथ साथ एक मुल्क में क्योस है कि इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं हो रही। ठीक है। इसी टाइम पीरियड में जो हमारी इंडस्ट्रीज वाले हैं उन्होंने गवर्नमेंट को प्रेशर देना शुरू किया कि आप डिमांड क्रिएट करवाएं, स्पेशली सीमेंट, स्टील और उसके बाद एल्युमिनियम, मतलब जितनी भी कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड इंडस्ट्री है उनका एक प्रेशर आया। इसके ऊपर गवर्नमेंट ने पीएम सेक्रेटेरिएट में एक कमेटी बनी जो इसके ऊपर काम कर रही है, बट विद दिस माइंड कि वो जो प्रॉपर्टी है वो इसको बेहतर नहीं समझते मुल्क की डेवलपमेंट और इकोनॉमिक एक्टिविटी के लिए। अच्छा। बट इसके पैरेलल वो ये जरूर चाहते हैं कि एक आदमी ने जो प्लॉट पिछले 2 साल 4 साल 5 साल से होल्ड किया हुआ है उसके ऊपर उसको
वैल्यू एडिशन करवाई जाए वो उसमें कंस्ट्रक्शन में आए। अच्छा, अब उसके लिए डिफरेंट मैकेनिज्म, डिफरेंट प्रपोजल अंडर कंसिडरेशन है। उसमें एक ऑप्शन ये है कि बैंकों से जो लोन है ठीक है, उसके लिए पीबीए से बात की जाए कि अभी जो मौजूदा बैंकिंग का मैकेनिज्म है उसमें हाउस लोन की जो लिमिट है, हर बैंक बाउंड है 7% तक लोन देने का, ठीक है। बट उसकी लिमिट को प्लान किया जा रहा है कि कोई 15 to 20% किया जाए, अच्छा। ताकि मैक्सिमम लोगों को हाउस लोन मिल सके ऑन अ वेरी नॉमिनल इंटरेस्ट रेट। ठीक है, सेकंड चीज ये है कि प्लॉट की ट्रांजैक्शन को डिस्करेज करने के लिए 7E जो डीम जी, जी, इनकम जी। टैक्स का कानून है ठीक है, उसको ऐसे चलाया जाए कि अगर कोई आदमी को कंस्ट्रक्शन की तरफ चला जाए तो उसको 7E हिट ना करे। ठीक तो है, और प्लस हमारा एक और प्रॉब्लम भी है कि हम आईएमएफ के प्रोग्राम में हैं और को तकरीबन आने वाले 3.5 साल हाँ। जो है तकरीबन उसमें हम आईएमएफ के प्रोग्राम में होंगे। दिसंबर में आईएमएफ की टीम भी आ रही है, अगली इंस्टॉलमेंट भी लेनी है। हाँ हाँ तो हाँ, हमने कोशिश करनी है विन विन सिचुएशन बनाने की। बिल्कुल। और बस इस positive दौरान जिस तरह बात फरमा ये- रहे हैं कि अब जिस तरह आईएमएफ के मामला भी चल रहे हैं, तो इस तरह से रिलीफ दिया जाएगा, ये भी एक सवालिया निशान है कि रिलीफ पैकेज हो भी सकता है या नहीं, चूंकि ये वाले यकीनन एक प्रोसेस में है हमारी जो इंस्टॉलमेंट है। 7E की आपने बात की, उस पर भी बात करेंगे, लेकिन क्विकली पहले ये जो पैकेज आ रहा है इसको रैपअप करना चाहेंगे इस टॉपिक को। डॉक्टर साहब की जानिब आऊंगा। डॉक्टर साहब, आपने ये फरमाया कि अभी अंदाजा है, अभी कबल अज़ वक्त है हम ये बात करें कि क्या होने जा रहा है, रिलीफ मिलेगा या नहीं मिलेगा। अब ये बताइए कि होना क्या चाहिए अगर इस वक्त जो सिचुएशन की बात करें, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का जो सिचुएशन है वो कैसी है, क्या इसमें बेहतरी होनी चाहिए, इस पैकेज में क्या ऐसा होना चाहिए जिससे कोई रिलीफ होगा? ये बात में बिलाशुबा, इस बात में बिलाशुबा कोई शक नहीं रह गया कि रियल एस्टेट इंडस्ट्री वाइड इंडस्ट्री जिसके साथ सैकड़ों इंडस्ट्रियां जो है वो बसता है, जिनके साथ जो है वो लाखों लोगों का रोजगार जो है वो बसता है। ठीक है। पहली बात ये है, कौन लोग हैं जो एक इक्तदार के ऐवानों में बैठ के लोगों की किस्मतों का फैसला कर रहे हैं? क्या उनको रियल एस्टेट का नॉलेज है? क्या इस पैकेज को तश्कील देने वाले रियल एस्टेट डेवलपर्स हैं या रियल एस्टेट ब्रोकर्स हैं या रियल एस्टेट कंपनीज के मालिकान हैं? देखें, आप अपने पैनल के अंदर मुल्क के टॉप रियल एस्टेट डेवलपर से क्यों नहीं शामिल कर रहे? आप मुझे एक बात बताएं, किस रिलीफ की बात, क्या टैक्स खत्म होने से मुल्क के मामला सही हो जाएंगे, रियल एस्टेट के मामला बेहतर हो जाएंगे, क्या प्रॉपर्टी बूम हो जाएगी? आप अपने ना इन्वेस्टर को तहफ्फुज़ फराहम कर पा रहे हैं, ना आप क्लाइंट को तहफ्फुज़ फराहम कर पा रहे हैं, ना यहाँ पे ओवरसीज सरमायाकारी हो रही है, लोग डरे हुए हैं। आप लोगों ने डेवलपर का गला घोट दिया है। डेवलपर यहाँ पे प्रोजेक्ट अनाउंस करता है तो सारे इदारे, आपके मोहल्ले का एसएचओ से लेकर ऊपर वजीर तक सारे एक्टिव हो जाते हैं, दरमियान में सारे इदारे एक्टिव हो जाते हैं। रियल एस्टेट इंडस्ट्री को एक सोची सती साजिश के तहत जो है वो पाबंदे सलासल करने की कोशिश की जा रही है। यहाँ पे काम करना निहायत मुश्किल हो रहा है। आपको नजर क्यों नहीं आ रहा कि आपके मुल्क के अंदर 90% रियल एस्टेट से वाबस्ता लोग जो है वो दुबई और यूके पोर्टुगाल के अंदर सरमायाकारी कर रहे हैं? क्या आप इतने अंधे हो चुके हैं कि आपको स्टैट्स नजर नहीं आ रहे कि पोर्टुगाल के अंदर जो सरमायाकारी सबसे बड़ी हुई है 2023 में, 2022 के अंदर वो सबसे बड़ी पाकिस्तानियों की हुई है? क्या आपको ये भी नहीं नजर आ रहा कि दुबई के अंदर गुज़िश्ता 5 से 6 साल से जो सबसे बड़ी सरमायाकारी हो रही है उसमें दूसरे नंबर पे पाकिस्तानी इन्वेस्टर है? मुल्क के अंदर से अरबों डॉलर ड्रेन हो चुका है, मुल्क के अंदर से अरबों डॉलर निकल चुका है, और अभी हम पॉलिसियां बनाने में लगे हुए हैं। और पॉलिसियां भी माशाल्लाह वो लोग बना रहे हैं जिनका अपना 1 रुपए का स्टेक पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं है, जिनकी तमाम तर सरमायाकारी मुल्क से बाहर है, जिनके तमाम तर एसेट्स मुल्क से बाहर है, जिनकी तमाम तर जायदादें मुल्क से बाहर है, जिनकी औलाद और नस्ल मुल्क से बाहर है। देखें, उदारा संजीदा हो जाए। आप यहाँ पे हर चीज बेचने पे लगाई हुई है आपने, आप पीआईए बेच रहे हैं, आप स्टील मिल बेच रहे हैं, आप की प्राइवेटाइजेशन की बात कर रहे हैं, आप रेलवे की प्राइवेटाइजेशन की बात कर रहे हैं, आप किस तरह मुल्क चला रहे हैं? यू हैव एब्सोल्युटली नो प्लान। मैं ये बड़ा खुल्लम खुल्ला एक बात कहूंगा, ये हुकूमत के पास हमारी माजरत के साथ कोई प्लान नहीं है। आप जैसे हम लोगों ने प्लान तश्कील देने हैं, आप लोगों ने, हम जैसे लोगों ने जो है सर जोड़ के बैठ रहे हैं। हमें कोई ऐवान के अंदर जगह नहीं चाहिए, हमें हुकूमत के अंदर कोई ओहदा नहीं चाहिए, हमें कोई एमएनए की या सेनेट की सीटें नहीं चाहिए। हमें सिर्फ और सिर्फ ये चाहिए कि हमारा मुल्क मुआशी तौर पर मुस्तहकम हो, हमारा मुल्क तरक्की और इस्तेहकाम की राह पे गामजन हो जाए, और उसके लिए हम बिला लोस 1 रुपए का लालच के बगैर अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करने को तैयार हैं। डॉक्टर साहब, आपने बात की, डॉक्टर साहब
ڈاکٹر صاحب آپ نے بات کی کہ پینل میں ریئل اسٹیٹ ڈیولپرز نہیں ہوتے، پالیسی میکرز میں ریئل اسٹیٹ ڈیولپرز نہیں ہوتے، وجہ کیا سمجھتے ہیں کیوں نہیں ہوتے؟ چونکہ یہ تو مسئلہ ایسا ہے جو ایک تو ریڑھ کی ہڈی ہے اکانومی کی، ریئل اسٹیٹ سیکٹر، ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں، مگر ہم نے دیکھا کہ ایک ڈاؤن فال کا ایک سفر طے کرتا جا رہا ہے، اور جس طرح آپ نے اشارہ کیا ہم صرف گلف کی بات کر لیں، ہم صرف گلف کی بات کر لیں تو $35 بلین سے زیادہ وہاں انویسٹ ہو چکا ہے، تو کیا وجہ ہے کہ اس وقت تک ایسی سچویشن کے باوجود ریئل اسٹیٹ ڈیولپرز کو انگیج نہیں کیا جا رہا؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ وجہ یہ ہے کہ اس ملک کے اندر آپ اور مجھ سمیت 24 کروڑ یا جتنی بھی عوام ہے، 25 کروڑ وہ ڈاکٹر بھی ہیں، انجینئر بھی ہے، ریئل اسٹیٹ جو ہے وہ اینالسٹ بھی ہے، فائنینشیل اینالسٹ بھی ہے، اکانومسٹ بھی ہے، ہر بندے کے پاس ہر مسئلے کا حل جو ہے موجود ہے، اور ہر بندہ اپنے آپ کو عقل کل سمجھتا ہے، مشورہ کرنے کو اپنی توہین سمجھتا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں جو صاحب اقتدار لوگ ہیں، جو ایوان کے جو اقتدار کے حلقوں میں لوگ موجود ہیں، وہ بھی ہم میں سے ہی ہیں نا، ان کی بھی سوچ ہم جیسی ہے، وہ اپنے آپ کو عقل کل سمجھتے ہیں، وہ بجائے اس کے کسی فیلڈ کے ماہر سے مشورہ کرنے سے زیادہ اپنی صلاحیتوں پہ زیادہ یقین کرتے ہیں، اور تجربہ کرنے کے اندر یقین کرتے ہیں کہ چلو یہ تجربہ یہ دیکھیں۔ بات یہ ہے کہ جب تک میرا بچہ یہاں کے سرکاری ہسپتال میں نہیں جائے گا، میں کبھی زندگی کے اندر سرکاری ہسپتال کے ریفارمز نہیں کروں گا، میں تجربات کروں گا، کیونکہ میرا کچھ اسٹیک نہیں ہے۔ اس ملک کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے، the main problem of Pakistan is no one owns Pakistan۔ جب آپ پاکستان کو اون کرنا شروع کر دیں گے، پاکستان کا مسائل کا حل جو ہے وہ آپ کے پاس نکل آئے گا۔ آپ نے اس فیلڈ کو دیکھیں، یہ فیلڈ آپ مجھے بتائیں، یہ جو فرنیچر انڈسٹری ہے وہ کہاں سے چل رہی ہے، الیکٹرانک انڈسٹری ہے وہ کہاں سے چل رہی ہے، سیرامک انڈسٹری ہے وہ کہاں سے چل رہی ہے، یہ بھٹے کہاں پہ چل رہے ہیں، یہ کنکریٹ پلانٹ کہاں پہ چل رہے ہیں، یہ سریے کی اسٹیل انڈسٹری کہاں سے چل رہی ہے، یہ ریئل اسٹیٹ کے ساتھ ڈائریکٹلی انٹر کنیکٹڈ ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، آپ نے بالکل ٹھیک ہے۔ ان انڈسٹریوں کو تباہ و برباد کر دیا اپنی ضد نے۔ آج آپ کو میں ایک بات بتا دوں، ایک کو سیانہ بندہ ان کے پاس موجود ہے، ایک سیانہ آدمی، وہ ریئل اسٹیٹ کی تھوڑی سی اسٹرکچرنگ کر دے، ٹیکس بھی ڈبل کر دے، خدا کی قسم ریئل اسٹیٹ کا پہیہ ایسا چلے گا، دنیا سے سرمایہ کر جائے گی۔ ہمارا تو مسئلہ ٹیکس نہیں ہے، یہ میں کئی پروگرام سے پہلے بھی کہہ چکا ہوں، چیمبر آف کامرس کے ایوان میں بیٹھ کے یہ بات کر چکا ہوں، ٹیکس از ناٹ ڈبل پرابلم، ٹیکس ڈبل لیں ٹیکس، چیزوں کو مینج کر لیں، لوگوں کو تحفظ فراہم کریں۔ آپ ٹیکس کے بدلے ٹیکس ڈبل لیں مگر چیزوں کو مینج کر لیں، اور بدلے میں ڈیولپر کو ریلیف دیا جائے۔ آپ کا یہ کہنا ہے؟ چھوٹی سی مثال دیتا ہوں آپ کو، آپ بھائی جان ایک ڈیولپر کو ٹیکس لگائیں، ڈبل لگائیں، بدلے میں اس کو ایل او سی دے دیں۔ جو وہ کھجل ہو رہا ہے ایل ڈی اے دوسرے اداروں میں کھجل ہو رہا ہے، وہاں پہ ٹیبل منی بھی دے رہا ہے، وہاں پہ وہ اپنی توانائیاں بھی سرو کر رہا ہے، وہاں پہ اس کی مین پاور بھی سرو ہو رہی ہے۔ آپ اس کو ون ونڈو سروس دیں، اس کو گھر جا کے جو ہے وہ این او سی پرووائڈ کریں۔ ایک بندہ ملک کے اندر استحکام لا رہا ہے، امپلائمنٹ کریٹ کر رہا ہے، انفراسٹرکچر بہتر کر رہا ہے، ہیلتھ فیسلٹیز دے رہا ہے۔ میں نے بالکل اسی طرف آنا ہے ڈاکٹر صاحب، بالکل اسی طرف ہی آنا ہے کہ جاب اپرچونٹیز کی جب بات ہوتی ہے، بالکل اسی طرف ہی ڈاکٹر صاحب میں نے آنا ہے کہ جاب اپرچونٹیز کی جب بات ہوتی ہے تو ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں لاکھوں کی تعداد میں جاب کریشنز کی جا سکتی ہیں، ہمارا برین ڈرین ہو رہا ہے، نوجوان ملک سے باہر جا رہا ہے۔ حسن ملک صاحب آپ کی جانب آؤں گا، آپ اس پوری سچویشن کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ چونکہ یقیناً اگر گورنمنٹ اس طرح سے کوئی بہتر اقدام اٹھا رہی ہے، کوئی اگر ریلیف پیکج جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ملے گا، اگر ایسا کچھ کرتی ہے تو یقیناً اس کو بھی سراہنا چاہیے، مگر ہم یہ بھی ابھی ایکسپیکٹ نہیں کر رہے کہ چونکہ آئی ایم ایف کے ساتھ بھی ہیں، سارے معاملات ہیں، تو برین ڈرین جو ہو رہا ہے، جو نوجوان پاکستان چھوڑ کر جا رہا ہے، پھر اس سے جاب کریشن جا نہیں ہو پا رہی، یہ پوری سچویشن کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ رضوان صاحب، یہ جو برین ڈرین ہو رہا ہے، اس کی بھی ایک بہت بڑی وجہ ملک کی اکنامک کنڈیشن ہے، کیونکہ ہمارے جو گورنمنٹ نے جس طریقے سے بیہیو کیا، اور اسپیشلی اس میں سب سے بڑا فالٹ جو سمجھتا ہوں وہ ایف بی آر کا سمجھتا ہوں۔ میں پولیٹیکل اشرافیہ کو اس کا اتنا قصوروار نہیں سمجھتا، جیسے بھی یہ بھائی بات کر رہے تھے کہ بیسیکلی جب آپ کا بجٹ بنتا ہے پورے ملک کا، اگر آپ کنسلٹیشن نہیں کریں گے سٹیک ہولڈرز کے ساتھ تو آپ بہتر پالیسیز نہیں دے سکتے۔ ایف بی آر نے جو بجٹ پیش کیا، ملک میں کوئی بحران نہیں آیا، آپ سے فرسٹ کوارٹر کا ٹارگٹ اچیو نہیں ہوا، اس کے بعد اکتوبر کا جو ٹارگٹ ہے وہ آپ سے اچیو نہیں ہوا، کوئی 200 بلین کی شارٹ فال پہ چل رہے ہیں۔ تو پرائم منسٹر کو یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہماری جو ٹیکس پالیسیز ہیں ان کو ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ اور میں یہ جو بھائی بیٹھے ہوئے ہیں ساتھ، میں ان سے آنیسٹلی بالکل ایگری نہیں کرتا کہ ٹیکس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ڈیفینیٹلی ٹیکس سے بہت فرق پڑتا ہے، اور ٹیکس نے ہی لوگوں کو یہاں سے اپنا سرمایہ پاکستان سے نکال کے باہر لے جانے پہ مجبور کیا ہے، کیونکہ آپ چاہے وہ سیلریڈ کلاس لے لیں چاہے وہ بزنس کلاس لے لیں،
کیونکہ جو پرسنٹیج اس وقت پاکستان میں ہے وہ پوری دنیا میں کہیں نہیں ہے، اور جو میکنزم پاکستان نے اڈاپٹ کیا ہوا ہے وہ بھی پوری دنیا میں نہیں ہے۔ تو جب تک ہم اپنی ٹیکس پالیسی کو وزٹ نہیں کریں گے اور سافٹن پالیسی نہیں لے کر آئیں گے تو تب تک ہم اس میس سے باہر نہیں آئیں گے۔ بٹ میں بڑا ہوپفل ہوں کہ یہ جو کنسٹرکشن پیکج پہ کام ہو رہا ہے، ایک بسم اللہ یا سٹارٹ تو لیا گورنمنٹ نے۔ اچھا اب اللہ چلیے، کرے تو جب پیکج آئے گا تب اندازہ ہوگا ملک صاحب، یہ تو پیکج آئے گا تو اندازہ ہوگا کہ کوئی ریلیف ہے، اس میں کیا آسانی پیدا کی جا رہی ہے، پرائیویٹ ڈیولپر کو سپورٹ کیا جا رہا ہے۔ چونکہ دیکھیں گھروں کا جو شارٹ فال ہے اس کا بہترین حل یہی ہے کہ جو پرائیویٹ ڈیولپر ہے اس کو سپورٹ کیا جائے تاکہ وہ حکومت کو سپورٹ کرے۔ آپ نے بات کی کہ آپ ڈاکٹر صاحب سے ایگری نہیں کرتے، ڈاکٹر صاحب آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ ملک صاحب کا کہنا ہے کہ جو ٹیکس کے حوالے سے آپ نے بات کی اس سے ڈس ایگری کرتے ہیں، ٹیکس کا بالکل فرق پڑتا ہے۔ تو ایک تو اس کو آپ رسپونڈ کر دیں، پھر اس کے بعد ہم ایف بی آر کے حوالے سے بات کرتے ہیں جو 56 شہروں میں ہم نے دیکھا کہ پراپرٹی کی ویلیو بڑی ہے۔ جی معاملات یہاں پہ ہیں ملک صاحب، ہمارے لیے قابل احترام ہے، عمر میں بڑے، تجربے میں بڑے ہیں، بے شک ہم سے اتفاق کریں نہ کریں، ہماری جو ذہن ہے وہ اللہ کے فضل و کرم سے ببنگے دوہل ہم نے بتا دیا ہے۔ کیا دبئی کے اندر ٹیکس نہیں ہے؟ پراپرٹی لیتے ساتھ ڈاؤن پیمنٹ دیتے ساتھ ہی آپ کو 4% ڈی ایل ڈی دینا پڑتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن وہاں پہ ٹیکس اس طرح فیئر مارکیٹ ویلیو پہ، اکرام صاحب فیئر مارکیٹ ویلیو پہ۔ میں آپ کو یہی ملک صاحب عرض کر رہا ہوں کہ یہاں پہ لوگ کروڑوں روپے کا ڈیولپر ککس بیکس دے رہا ہے، کروڑوں روپے کی اداروں کو کھلا رہا ہے، کروڑوں روپے میں اربوں روپیہ لگ جاتا ہے ایک بڑے ڈیولپر کو این او سی حاصل کرنے کے لیے، اس کو پیسے دیتے نہیں چپتے۔ آپ مجھے بتائیں، میں جو بات کرتا ہوں ٹیکس ریفارمز کی بات کرتا ہوں کہ ٹیکسیشن کا نظام بہتر کر دیا جائے۔ آپ کا تو ٹیکس مذاق ہے، 100 کا کارڈ لیں، 30 روپے پہلے کٹوا دیں ٹیکس کی صورت میں، پھر ہر کال پہ کٹا دیں، پھر میسج میں بھی کٹا دیں، پھر پیکج کراتے ہوئے بھی کٹا دیں، یہ تو شوگر لگا رہے ہیں۔ ٹیکس کا کوئی نظام ہی نہیں ہے، ٹیکس ریفارمز ہونے چاہیے، ٹیکس کا ایک پراپر سسٹم ہونا چاہیے۔ ملک صاحب یعنی ڈاکٹر صاحب کا کہنا ہے ٹیکس ریفارمز بڑے ضروری ہیں، ٹیکس کی مد میں ہمیں کیا مل رہا ہے ان کا بیسیکلی یہ کنسرن ہے۔ سنیں نا، ایک سیکنڈ میری بات کمپلیٹ ہونے دیں رضوان بھائی۔ بینگ اے ریئل اسٹیٹ ڈیولپر، میں اپنی بھی بات کرتا ہوں، آپ کے بھی یہاں پہ جو چیئرمین ہے نیوز 1 کے، میں ان کے بھی آپ پہ بھی یہ دعویٰ کرتا ہوں، آج آپ آپشن دے حکومت کہ آپ ایک بار ٹیکس دے دیں اور یہ جو انیشیل ٹیکس ہوتا ہے ڈبل کر دیں ٹیکس، اس کے بعد آپ کو کوئی ادارہ تنگ نہیں کرے گا، اس کے بعد آپ کو کوئی محکمہ پوچھے گا نہیں، اس کے بعد آپ کو 2-3 بار ٹیکس نہیں لیں گے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، لوگ لائنوں میں کھڑے ہو کے جو ہے نا وہ ڈبل ٹیکس بھر کے جان چھڑائیں گے، لائنوں میں کھڑے ہو کے۔ ڈاکٹر صاحب ایسی صورت میں جی ڈاکٹر صاحب ایسی صورت میں آپ کو لگتا ہے کہ آپ تو ایک پراپرٹی کے اوپر ہر مہینے ٹیکس لگاتے ہیں، نیا ٹیکس لگاتے ہیں۔ اب نیا کوئی بات پتہ نہیں، مجھے نہیں پتا یہ میم کی حد تک ہے، یہ مذاق ہے، شغل ہے کہ کوڑا ٹیکس بھی امپلیمنٹ کر دیا ہے، رینٹ ٹیکس ہے، پراپرٹی ٹیکس ہے، انکم ٹیکس ہے، سیونی ہے، سی وی ٹی اسٹامپ ڈیوٹی ہے۔ بھائی یہ مذاق ہو رہا ہے ملک کے ساتھ۔ ڈاکٹر صاحب جس طرح فرما رہے ہیں کہ این او سی دے دیا جائے، ٹیکس لیا جائے اور این او سی دے دیا جائے، ایسی صورت میں آپ کو لگتا ہے کہ ڈیولپر وہ ڈیلیور بھی کرے گا پروجیکٹ، یا ڈیولپر جو ہمارا ہے وہ اس حد تک آنیسٹ ہے وہ چلائے گا؟ جب آپ اسی کو تو نظام کہتے ہیں، جب آپ ٹیکس نیٹ کے اندر لے آئے ہیں، ڈیولپر کو اپنے ماتحت لے آئے ہیں، آپ نے پراپرٹی کا ٹیکس وصول کر لیا ہے، اور آپ نے بتایا ڈیولپر نے فیک فارمز اور فائلز کے اوپر تھوڑی ٹیکس دینا ہے، آن گراؤنڈ ایک سسٹم، اسی کو کہتے ہیں سسٹم، کہ بھائی جو آپ کا آن گراؤنڈ رجسٹری شدہ پلاٹس ہیں، رجسٹری کے مطابق جتنے پلاٹس بنتے ہیں ان کا ون ٹائم ٹیکس دیں اور آپ بری اس ذمہ ہے۔ آپ کو کوئی نہیں پوچھے گا، بدلے میں آپ ہمیں دیں ٹیکس، بدلے میں ہم آپ کو کیا دیتے ہیں؟ این او سیز دیتے ہیں، آپ کھل کے کام کریں، آپ کو کوئی نہیں پوچھتا۔ بالکل آپ کا پوائنٹ، آپ کو سسٹم بنانے کی ضرورت ہے، سسٹم صحیح کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ مجھے بات بتائیں کہ جس طرح ملک صاحب نے بات بالکل صحیح فرمائی ہے، دبئی کے اندر یا دنیا، آپ سعودی عربیہ کے اندر 15% ویٹ ہے، 15% ٹیکس، یو کے اندر 15 to 20% ہے، پورٹگال کے اندر بھی ٹیکسز ہے۔ لوگوں کو چبھتا ہے؟ نہیں چبھتا ہے۔ کیوں؟ وہ ٹیکس دیتے ہیں، بدلے میں فیسلٹیز حاصل کرتے ہیں، حکومت ان کو ہیلتھ، سیکیورٹی، ایجوکیشن پرووائڈ کرتی ہے۔ ہماری حکومت کیا پرووائڈ کر رہی ہے؟ ملک صاحب ہماری حکومت ٹیکس کے بدلے میں کیا پرووائڈ کر رہی ہے ایک عام شہری کو، ایک ڈیولپر کو؟ آپ اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ رسپونڈ کر دیں کوئکلی، پھر ایف بی آر کے ٹاپک پہ ہم نے آنا ہے جو پراپرٹیز مہنگی ہوئی ہیں۔ رضوان صاحب 25 کروڑ میں سے اگر 40 لاکھ لوگ ٹیکس دیں گے تو کیا 40 لاکھ جو لوگ ٹیکس پے کر رہے ہیں اس سے 25 کروڑ کو فیسلٹی دے دیں؟ اچھا آپ دیتے 40 لاکھ لوگ ٹیکس ہے، فیسلٹیز آپ 25 کروڑ والی مانگ رہے ہیں، اسکول بھی دیں، 40 لاکھ کو تو دے دیں، گورنمنٹ انڈائریکٹ ٹیکسز کی طرف جاتی ہے۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں پراپرٹی گائیڈ، اور میرے ساتھ اس پروگرام میں موجود ہیں ڈاکٹر سہیل اکرام اور احسن ملک صاحب۔ گفتگو کا سلسلہ وہیں سے جاری رکھتے ہیں۔ جی ملک صاحب۔ 40 لاکھ کو
40 लाख, जो 40 लाख लोग टैक्स पे कर रहे हैं वो कौन सी फैसिलिटी एंजॉय नहीं कर रहे? जो 40 लाख लोग टैक्स पे कर रहे हैं वो कौन सी फैसिलिटी एंजॉय नहीं कर डॉक्टर रहे? साहब कौन सी टैक्स फैसिलिटी एंजॉय नहीं कर रहे हैं? टैक्स दे रहे हैं जबरन, अपनी मर्जी से या जबरन दे रहे हैं। वो अपनी हेल्थ भी खुद ही अफोर्ड कर रहे हैं, वो एजुकेशन भी अपने बच्चों को खुद ही अफोर्ड कर रहे हैं, वो अपनी सिक्योरिटी भी खुद अफोर्ड कर रहे हैं, या सिस्टम कहीं ना कहीं फेल हो चुका है उनको हेल्थ, एजुकेशन एंड सिक्योरिटी प्रोवाइड करने में, जो कि हर शहरी का बुनियादी फंडामेंटल राइट है। चलें, इसके बरक्स ये बात कर रहे थे मलिक साहब, कौन सी फैसिलिटीज आप भी बता दें, कौन सी फैसिलिटीज प्रोवाइड कर रही है हुकूमत टैक्स के अगेंस्ट? नहीं, मैंने तो कहा कि भाई वो कैसे प्रोवाइड करें कि 25 करोड़ में से 40 लाख लोग जब टैक्स पे करेंगे तो हम वो गवर्नमेंट कैसे चीजों को मैनेज करे? अच्छा, तो टैक्स नेट में ला तो रहे हैं, बहुत सारे लोगों को टैक्स नेट में लाया, यहाँ तो फाइलर नॉन रिजवान फाइलर भाई, यहाँ पे मलिक साहब से मैं डिफर करूंगा। मैं समझता हूँ 25 करोड़ की आवाम में 25 करोड़ का 25 करोड़ टैक्स पेयर है। मैं ये इस पर डिबेट कर सकता हूँ 1 घंटा दोबारा। अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि 25 करोड़ आवाम में 25 करोड़ ही टैक्स पेयर है डॉक्टर साहब? अब मैं जी बिल्कुल बिल्कुल मैं बताता हूँ आपको। जी बताएं, मैं आपको समझाता हूँ। आप जूस का डब्बा लेते हैं ना तो ऑटोमेटिकली टैक्स देते हैं। बिजली का बिल आप जमा कराते हैं ना, उस पर टैक्स लगा होता है। पेट्रोल खरीदते हैं ना, टैक्स लगा होता है। गैस का बिल देते हैं, टैक्स लगा होता है। आप जो है कोई गाड़ी लेते हैं, टैक्स होता है। बाइक लेते हैं, टैक्स हुआ होता है। मोबाइल के अंदर भी ना पीटीए का टैक्स जमा कराए बगैर मोबाइल फोन नहीं यूज कर सकते। कौन सा ऐसा पाकिस्तानी है जो टैक्स पे बचा हुआ है? कैसी बात कर रहे हैं? ठीक ठीक है, चलें, ये तो बड़ी लंबी डिबेट है, ये हो सकती है। एहसन मलिक साहब, आपकी जानिब आऊंगा। मेरा चैलेंज है ये, जी, 25 करोड़ का 25 करोड़ आवाम टैक्स देती है। चले, इस मेरा पे शो challenge है। रखते हैं, जिस इस पे कोई एपिसोड रखते हैं। बंदे ठीक है डॉक्टर साहब, इसमें कोई एपिसोड स्पेशल रखते हैं तो इस पे एक डिबेट करते हैं। बिल्कुल, ये आपकी बात ठीक है। अच्छा, क्विकली मलिक साहब आपकी जानिब आऊंगा। एफबीआर ने जो 56 शहरों में 75% प्रॉपर्टी को महंगा किया है, थोड़ा सा ये समझने के लिए हमारे व्यूअर्स के लिए ये बताएं कि ये क्या हुआ है, ये क्या वाकई वैल्यू बढ़ा दी गई है प्रॉपर्टी की, या इसके बरक्स और भी काफी सारी जो बातें हैं सुनने को मिल रही हैं, उस पर भी हमने बात करनी है। आप इसको किस तरह देख रहे हैं? क्विकली जरा इसको ब्रीफ करें। बेसिकली तो पहले 42 सिटीज से अभी इन्होंने कुछ एरियाज नए सिटीज ऐड ऑन किए हैं। बिल्कुल। और कोई 5% से लेके कोई अप टू 80% तक डिफरेंट एरियाज Exactly. डिफरेंट लोकेलिटीज में इन्होंने वैल्यूएशन इंक्रीज की है। 2.5 साल के बाद एफबीआर वैल्यूएशन इनहेंस हुई है और किसी हद तक आप बाय एंड लार्ज आप कह सकते हैं कि जो कम्युनिटी है उसने इसको एक्सेप्ट कर लिया है। जो मेजर सिटीज हैं, चाहे वो कराची है चाहे वो लाहौर है, अगर कोई अनोमलीज बन गई हैं तो उस पे एफबीआर का पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि अगर कोई अनोमली है तो वो टाइपोग्राफिकल मिस्टेक होगी तो हम उसको ठीक कर देंगे, अगर उसके लिए आपको एविडेंस प्रोवाइड करना है। अच्छा, बट मेरा ये मानना है कि ये काम एफबीआर का है ही नहीं। अच्छा, ना इनके पास वो लोग मौजूद हैं। हाँ। ये काम है बोर्ड ऑफ रेवेन्यूज का पाकिस्तान में। ठीक है, क्योंकि ये कोई मैकेनिज्म नहीं है कि आप 2.5 साल के बाद वैल्यूएशन करें। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का एक प्रॉपर मैकेनिज्म मौजूद है जो हर साल बजट से पहले वैल्यूएशन करते हैं और अच्छा। बजट के साथ इंप्लीमेंटेशन हो जाती है 1 जुलाई को। ठीक है। बट प्रॉब्लम यह है कि फेडरल गवर्नमेंट ने लोगों को परेशान करना है और लोगों को पैनिक में रखना होता है, तो वो इस तरह के ब्लंडर होते रहते हैं। ठीक है। डॉक्टर साहब आपकी जानिब आऊंगा, आप इस चीज को किस तरह से देखते हैं? चूंकि मुझे एक मैसेज मौसूल हुआ, उसको भी मैं डिस्कस करना चाहता हूं। वो एक बड़े हमारे करीबी दोस्त हैं, उनका एक कंसर्न था, डेवलपर हैं। उनका कहना यह था कि ये जो एफबीआर ने जिस तरह से वैल्यू बढ़ाई है डिफरेंट सिटीज में, जिसमें बड़े शहर भी हैं, यकीनन कराची, इस्लामाबाद, लाहौर भी हैं, गिरदोनवा के इलाके हैं, तो यहां पर स्क्वायर फीट के हिसाब से प्रॉपर्टी को महंगा किया गया है। यानी अल्टीमेटली कल को जब बेचने वाला यानी कि जो सेलर है उसके लिए जो कैपिटल गेन टैक्स होगा वो बहुत बढ़ जाएगा। तो इस एस्पेक्ट से ये उसके लिए नुकसानदेह है। तो आप इसको किस तरह से देख रहे हैं कि आया ये फायदा हुआ है या नुकसान? देखिए रिजवान भाई, मैं ये समझता हूँ, मैं एक बड़ा पेट्रियोटिक किस्म का पाकिस्तानी हूँ और मैं इतना अपने मुल्क से मोहब्बत करता हूँ कि आई एम हेयर बाय चॉइस। अभी लोग बाहर जा रहे हैं ना, तो मैं वो बंदा हूँ जो 2016 के अंदर मिलिट्री हॉस्पिटल रियाद की नौकरी ठुकरा के पाकिस्तान के अंदर कारोबार स्टार्ट किया और हमारे अंदर ये जज्बा हमेशा से मौजूद था कि हम इस मुआशरे के अंदर कुछ कर जाएं। ठीक है, हम कंप्लेन नहीं करना चाहते ना, अपने बच्चों को ये कहना चाहते हैं कि हमने आपके लिए कुछ भी नहीं किया। हमने भी पाकिस्तान पे तनकीद की। आई एम वन ऑफ ए पर्सन, शायद आपने मेरी वीडियोस देखी हो, मैं ये कहता हूँ कि आप अपने आप से सवाल पूछें कि आपने पाकिस्तान के लिए क्या किया, बजाय इसके कि ये सवाल आप पाकिस्तान से करें कि पाकिस्तान ने हमारे लिए क्या किया। क्योंकि मैं इस बात का फर्म बिलीवर हूँ कि अफराद के हाथों में है अकवाम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। अब बातों में आपकी एफबीआर देखिए, आई एम नॉट अगेंस्ट टैक्स सिस्टम। टैक्स मैं ये समझता हूँ बुनियादी हक है हुकूमत का, किसी भी रियासत का, कि वो अपने बशिंदे से वसूल करे।
ٹھیک ہے. لیکن اس ٹیکس کے اگینسٹ جو ریاست کی ذمہ داری ہے ریاست وہ ادا کرنے میں ناکام ہو رہی ہے. میرا یہ ماننا ہے. میں یہ بات کرتا ہوں کہ آپ نے ریفارمز لانے ٹیکسیشن کے نظام کے اندر ریفارمز لے ہیں. آپ پراپرٹی کی ویلیویشن جو مرضی کر دیں. بھائی مجھے پراپرٹی بیچتے ہوئے اگر 50 روپے بچ رہے ہیں تو 20 روپے حکومت لے جائے, مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. ٹھیک ہے. کیونکہ میں ذہنی طور پہ مطمئن ہوں گا اس 20 روپے کے اندر مجھے بڑی پریویلیج مل رہی ہے, میرے بچے کو ایجوکیشن مل رہی ہے, ٹھیک ہے. مجھے ہیلتھ فیسلٹیز مل رہی ہے, مجھے امن و امان, میری نہ عزت کو خطرہ ہے, نہ جان کو خطرہ ہے, نہ مال کو خطرہ ہے, مجھے ایک سیکورٹی پرووائڈ کر رہی ہے. ہمیں ٹیکسیشن کے نظام سے کوئی مسئلہ نہیں, میں یہ کہتا ہوں, لیکن اس کے ریفارمز ہونے چاہیے. ٹھیک ہے. یہ پراپر مینج ہونا چاہیے سسٹم. یہاں پہ اندھا دھند ٹیکس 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 وہ نہیں ہونا چاہیے. اس کی آڑ میں بلیک یعنی میلنگ نہیں ہونی خریدتے چاہیے. وقت اس ایک کی بائر آڑ میں گھبرا تو افسر نہ جائے جی. اب تو ٹرانسفر کے وقت جو اس کی 7E آڑ کے میں سرٹیفکیٹ بھی افسر لگتے ہیں, یقیناً اس حوالے سے لوگ بہت گھبرا رہے ہیں سیلنگ پرچیزنگ کے میں وقت. یہ بات کر رہا ہوں کہ آپ لوگوں کو ڈرانا چھوڑ دیں, وہ فضا قائم کریں جس کے اندر حکومت تحفظ دے کہ یار آپ یہ سرمایہ کاری کریں, ہم آپ کے سرمایہ کے محافظ ہیں. ٹھیک ہے. دبئی اتنا بوم کیوں کیا ہے؟ دبئی گورنمنٹ کا یہ بیانی ہے کہ دبئی کے اندر کوئی بھی انویسٹر ہوگا وہ ڈوبے گا نہیں. وہ 2008 کے گارنٹر ہے نا بعد جی, پالیسی وہ بنی, چونکہ گارنٹر خود ہیں اس کے. گارنٹر ہیں. تو آپ ٹیکس لیں لیکن اپنے بزنسز کو, اپنے لوگوں کو اون کرے, حکومت ٹھیک ہے. اون کرے. پالیسی یہ بننی چاہیے. اور ہاں کہیں حکومت کولیپس ہوتی ہے, کہیں حکومت کو نہیں سمجھ آ رہی ہوتی ہے, ہماری خدمات اپنے ملک کے لیے بے لوث, بغیر غرض کے, بغیر کسی عہدے کے, بغیر کسی لالچ کے دستیاب ہے. بالکل ٹھیک ہے جی, ہماری ہونی بھی چاہیے. جان مال ہر چیز پاکستان کے لیے وقف ہے. بالکل وقف ہے جی. اور کوئکلی ایسے ملک صاحب آپ سے بھی یہ سوال ہے, ڈاکٹر صاحب آپ سے بھی سوال ہے, پہلے ملک صاحب آپ کی جانب آؤں گا. ایسے دور میں جب ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ بہت سے ٹیکسز کی بھرمار ہے, ایک عام آدمی پراپرٹی خریدتے وقت بھی گھبرا رہا ہے اور بیچتے وقت بھی گھبرا رہا ہے, ایک ایسی فضا قائم ہے, لیکن الٹیمیٹلی پاکستان ایک اکنامیکل ملک ہے, پاکستان میں اپرچونٹیز ہیں, انویسٹمنٹ اپرچونٹیز ہیں. کیا سمجھتے ہیں اس وقت جو اوورسیز پاکستانی ہے ہمارا پروگرام دیکھ رہا ہے, اس نے الٹیمیٹلی اپنا گھر پاکستان میں بنانا ہے, وہ پیسہ پاکستان ہی بھیجتا ہے, ہمارا سرمایہ بھی ہے, پاکستان میں اس وقت سرمایہ کاری وہ کیوں کرے؟ آنے والے وقت میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں, کیا ہونے جا رہا ہے, ریئل اسٹیٹ میں کوئی بہتری دیکھ رہے ہیں؟ رضوان صاحب بات یہ, سب سے پہلے گورنمنٹ کو جو نیگیٹو پرسپشن ہے نا جی اس سیکٹر کے اگینسٹ, اس کو چینج کرنا ہے. بالکل صحیح اور بات. وہ چینج تبھی ہوگا جب گورنمنٹ کو ایسا سٹیپ لے, آن کرے جب اس پورے مسئلے کو. پیکیج کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. اور جب پیکیج آئے گا تو اوورسیز پاکستانی کا ٹلٹ اس سائڈ پہ ہوگا. ٹھیک ہے. کیونکہ اوورسیز پاکستانی بھی پچھلے 2 سال میں جو ہم نے ان کے ساتھ سلوک کیا ہے, ایک تو کرنسی ڈی ویلیویشن اور مارکیٹ کا ڈراپ ہونا, اس کی وجہ سے اوورسیز پاکستانی نے بھی بہت لاس اٹھایا ہے. ٹھیک ہے. ابھی بھی اس وقت بھی جو پریزنٹ بجٹ میں جو پالیسیز آئی ہیں اس میں ہم نے جو نان ریزیڈنٹ پاکستانی ہیں یا اوورسیز پاکستانی ہیں ان کا جو ٹیکسیشن کا میکنزم ہے, جو پہلے ہم ان کو فائلر والا ریٹ چارج کرتے تھے, ٹھیک ہے. انفارچونیٹلی ابھی کہیں پہ ہم ان کو ایز اے نان فائلر ٹریٹ کر رہے ہیں اور کہیں پہ ہم ان کو ایز اے لیٹ فائلر ٹریٹ کر رہے ہیں. بٹ اٹس اے بلنڈر بائی دی ایف بی آر جو ابھی تک ریزالو نہیں ہو پا رہا. آفٹر دی مطلب سو مینی ٹائمز ان کو انفارم کیا گیا, لیٹر لکھے گئے, بٹ یہ چیزیں ابھی سارٹ آؤٹ نہیں. دیکھیں ملک صاحب, ہم اس حق میں ہیں کہ ٹیکس نیٹ میں سارے پاکستانی آنے چاہیے اور ہر پاکستانی کو بھی اپنی ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے, اسے ٹیکس دینا چاہیے. مگر یہ جو معاملات بن گئے ہیں نا جی, لیٹ فائلر اور اس طرح کی چیزیں نکل آئی ہیں, پھر اس طرح کے ٹیکسز جو اس سے پہلے ہماری پوری ہسٹری میں نہیں تھے, ڈیولپر کے لیے بھی اور ایک عام آدمی کے لیے بھی یہ ایک خوف کی فضا قائم کر چکے ہیں اس وقت معاشرے میں. آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, حکومت کو یہ مسئلہ آن کرنا چاہیے اور اس کے حوالے سے بات ہونی چاہیے, اس کے حوالے سے ایک پبلک ٹاک ہونی چاہیے تاکہ لوگوں کے مسائل دور ہو سکیں. ڈاکٹر صاحب آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ پاکستان میں اس وقت سرمایہ کاری یقیناً بہت سارے لوگ کر بھی رہے ہیں اور بہت سارے لوگوں کے سوالات بھی ہیں, تو ہم اپنے پروگرام کے ذریعے یہ چاہتے ہیں کہ لوگوں کے سامنے حقائق رکھیں. پاکستان میں اس وقت سرمایہ کاری کیوں کرے کوئی اوورسیز؟ یار دیکھیں, پاکستان کے اندر سرمایہ کاری کیوں کرنے کی بات نہیں ہے. میں کہتا ہوں میرا ملک ہے, میں نے دفن یہاں ہونا ہے, میری مٹی ہے, میں اور کہا میں اپنا مال و دولت باہر لے جاؤں, اپنی اولاد کو باہر لے جاؤں, کیا باہر پاکستان سے بہتر ہے؟ ان حالاتوں میں بھی مجھے پاکستان سے محبت ہے اور میں یہ سمجھتا ہوں یہ مٹی بڑی زرخیز ہے. یہاں پہ اللہ کے فضل و کرم سے ہمیں اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا ٹکڑا زمین کا عطا کیا ہے جہاں پہ آپ کو 4 موسم ملتے ہیں, جہاں پہ آپ کچھ بھی بوتا ہے, آپ کو ہر قسم کا پھل ملتا ہے, اناج ملتا ہے. یار دوسری بات یہ ہے, دنیا کے اندر کام ہو رہا ہے فیک ببل کام ہو رہا ہے. کیا دبئی کا آپ دبئی کی مثال دیں گے؟
اس معاشرے میں تو نیڈ ہے, لوگوں کو گھروں کی نیڈ ہے, بالکل نیڈ ہے, وہاں پہ نیسیسٹی نہیں ہے, وہاں پہ لگژری ہے, بہت بڑا وہاں شارٹ پہ فال لوگ ہے گھروں کا انویسٹمنٹ ڈاکٹر کر صاحب. رہے ہیں. وہاں پہ یار یہاں پہ آپ مجھے ایک بات بتائیں, ایک معاشرہ جہاں پہ نیڈ ہو گھروں کی, کیسے ہو سکتا ہے وہاں پہ ہاؤسنگ جو ہے کولیپس کر جائے؟ جی دیکھیں یہ میں سمجھتا ہوں اس وقت پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ نا انصافی ہے, ٹھیک ہے, پاکستان کی میں یہ سمجھتا ہوں غداری ہے کہ آپ پاکستان سرمایہ باہر لے جائیں. ٹھیک ہے, میں ایسے لوگوں کو کنڈیم کرتا ہوں. ٹھیک ہے, ہمیں اس معاشرے نے عزت دی ہے, ہمیں اس معاشرے نے یہاں پہ اور جس بندے کا یہاں پہ کاروبار فلرش کر رہا ہے, جس بندے کو اللہ تعالیٰ نے پاکستان کے اندر عزت دی, جی مقام دیا, رتبہ دیا, وہ یہاں پہ اچھی بیچ کے باہر چلا جائے تو لعنت ہے ایسے بندے پہ. بالکل ٹھیک ہے جی. آخری سیگمنٹ ہے تو کوئکلی اس حوالے سے بات کریں گے. جو کائبور کے حوالے سے ایک فضا قائم ہے کہ 4 نومبر کو کائبور کم ہوگا اور یہ 2% ہوگا, یہ 2% کم ہوگا. لاسٹ میں ہم نے بات کی تو میرے ساتھ کچھ دوست احباب بیٹھے تھے لاہور چیمبر سے بھی, انہوں نے بھی کنڈیم کیا بلکہ اس چیز کو کہ یہ 2% نہیں ہونا چاہیے جو اس وقت مارکیٹ کے حالات ہیں, جو عالمی منڈی کے حالات ہیں. تو ملک صاحب کوئکلی واٹس یور ٹیک آن دس کہ یہ 2% کم ہو رہا ہے, یہ ہو بھی رہا ہے یا نہیں, آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ جی 4 نومبر کو جو مانیٹری پالیسی کی میٹنگ ہے اسٹیٹ بینک کی, جی اس میں ایکسپیکٹڈ تو ہے 200 سے 300 بیس پوائنٹ کم ہوگا. اچھا, بٹ جو آپ کہہ لیں بزنس مین کمیونٹی ہے اس کی ڈیمانڈ تو 500 سے 600 بیس پوائنٹ کی ہے. بٹ پرابلم یہ ہے انفلیشن ابھی سٹل ہے, تو آپ کو آئی ایم ایف کے پروگرام میں رہتے ہوئے پیرلل چیزوں کو ساتھ لے کر چلنا مینج کرنا پڑے گا. ٹھیک جو ہے, آپ آلریڈی کانٹریکٹ مینج کرنا پڑے گا. تو ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں 200 سے 300 بیس پوائنٹ جو ہے فرق پڑے گا. ابھی ایگزسٹنگ 17.5 ہے, تو امید ہے کہ 15 اور 14.5 کی بریکٹ میں یہ آ جائے گا. لیکن اس کے بعد جو اگلی ہوگی اس میں بھی 150-200 پوائنٹ یہ کم ہو جائے گا. مطلب میں نے جیسے سٹارٹ میں آپ کو بتایا کہ بڑے کینوس پہ دیکھیں تو چیزیں پازیٹیو ہیں, لیکن ملک میں ایک پریشانی اور ایک کیوس ضرور ہے. ابھی جیسے ڈاکٹر صاحب بات کر رہے تھے کہ ہاؤسنگ کی شارٹیج ہے. مطلب جب آپ پتہ نہیں ڈاکٹر صاحب کو اتفاق ہوا ہے یعنی گورنمنٹ کے اداروں میں بیٹھنے کا, جب وہ لوگ آپ کو, جب ہم کہتے ہیں نا کہ 1.25 کروڑ گھروں کی شارٹیج ہے, تو وہ کہتے ہیں یار اگر شارٹیج ہے تو یہ جو اتنی سوسائٹیز ہیں جو ڈیولپ پڑی ہوئی ہیں تو ان میں گھر کیوں نہیں بن رہے, لوگ گھر کیوں نہیں بنا کے رہ رہے؟ صحیح ہے, صحیح ہے, گھر کیوں نہیں بن رہے؟ مطلب اگر اتنی شارٹیج ہے ہاں تو مطلب میں بھی یہیں پہ ہوتا ہوں, مجھے بھی لاہور کا پتہ ہے, کراچی کا پتہ ہے. تو بات یہ جب اتنی شارٹیج ہے تو پھر کنسٹرکشن کیوں نہیں ہو رہی؟ ڈاکٹر صاحب اتنی شارٹیج ہے تو گھر کیوں نہیں بن رہے؟ لوگ ڈرے ہوئے ہیں, انسرٹینٹی ہے, لوگ ڈرے ہوئے ہیں, اس معاشرے ڈرے ہوئے ہیں, یہاں پہ لوگوں کے اندر اپنا گھر بنانے کے لیے ڈرے ہوئے ہیں ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر صاحب اپنا گھر بنانے کے لیے ڈر گئے ہیں لوگ. نوکری سلامت نہیں, مہنگائی, بجلی کے بل, اس کے بعد دوسرے خرچے اخراجات, ایک طوفان آ گیا. دیکھیں آپ کو بھی پتہ ہے اس بات کا, جو انفلیشن ریٹ جو آپ کو دکھایا جا رہا ہے وہ فیک ہے. غریب طبقہ پریشان ہے. تو جس بندے کی تنخواہ 1 لاکھ روپیہ, یہ 1 لاکھ روپیہ تنخواہ وہ تنخواہ ہوتی ہے, یہ آج سے 2-3 سال پہلے یہ وہ تنخواہ تھی جس تنخواہ کے اوپر باپ اپنی بیٹی کا رشتہ دے دیتا تھا. آج وہ 1 لاکھ روپے تنخواہ کے اندر زندگی گزارنا مشکل ہوا ہے. تو کس طرح کوئی گھر بنائے؟ آج اس سوسائٹی کے اندر آج آپ تھوڑی سی انفلیشن کو کنٹرول کر رہے ہیں نیچرل طریقے سے. آج اس معاشرے کا جو خوف آ گیا ہے کہ پتہ نہیں کل کو کیا ہوگا, کیا معاملات ہوں گے, پولیٹیکل سٹیبلٹی لے ہیں. کرونا کے اندر کوئی ایکسیپشنل گورنمنٹ نہیں تھی, کرونا کے اندر پولیٹیکل سٹیبلٹی تھی, اور روزگار وہاں سے ڈاکٹر سبیل اکرام صاحب, روزگار اتنا بہترین ہے. دیکھیں لوگوں کو اس وقت ہر پاکستانی کا خواب بھی ہے کہ کس طرح ملک چھوڑ کے باہر بھاگ جائے. کیوں ڈاکٹر صاحب ایسی صورت میں حکومت نے, پنجاب حکومت کی میں بات کر رہا ہوں, ایک اپنا پلان بھی لانچ کیا ہے اپنی چھت اپنا گھر کے حوالے سے, جس پہ 15 لاکھ روپیہ دیا جا رہا ہے اپنا گھر بنانے کے لیے. اور میرے ساتھ گزشتہ پروگرام میں راشد صاحب موجود تھے, رانا راشد صاحب پنجاب اسمبلی سے. انہوں نے کہا یار 15 لاکھ ہم دے رہے ہیں, بے شک چاہیں تو 5 مرلہ گھر بنا لیں یا چاہیں تو 10 مرلہ بنا لیں. تو میں نے ان سے سوال کیا کہ 15 لاکھ میں یہ 5 مرلہ 10 مرلہ گھر کیسے بنے گا رانا صاحب؟ تو انہوں نے کہا یار وہ دیہاتی علاقوں میں بہتر بن جاتے ہیں گھر ایسے. تو حکومت تو اس کا مطلب ہے سپورٹ کر رہی ہے اپنے اینڈ سے, کس طرح دیکھا آپ نے؟ 15 لاکھ روپے میں ممٹی نہیں بنتی یار. رضوان بھائی آپ بھی پراپرٹی کی فیلڈ سے وابستہ ہیں. میں نے تو سوال ان کے سامنے میں سوال ہی رکھ سکتا ہوں, لیکن حکومت اپنی طور پہ ایفرٹ تو کر رہی ہے, اس کو ہم یہ سمجھیں. بہت ایفرٹ کر, ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں حکومت کو. اللہ تعالیٰ حکومت کے اوپر اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے. اور اچھا کوئکلی چونکہ ٹائم شارٹ ہے, تو ڈاکٹر صاحب یہ کائبور کے والے سے کیا کومنٹ ہے جو 2% کم ہو رہا ہے, اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ کوئی ریلیف ملے گا, کوئی فائدہ ہوگا اس سے اپنے اس سیکٹر کو؟
डेफिनेटली फायदा होगा, डेफिनेटली। मतलब अगर आप ऑब्वियसली एक अगर रिलीफ देते हैं टैक्सेशन की बात के अंदर, तो ऑब्वियसली आवाम के अंदर एक थोड़ी बहुत एक मोटिवेशन आ जाती है। और जो लोग सिर्फ ठीक इस है। वजह से नहीं प्रॉपर्टी परचेज कर रहे कि टैक्सेशन ज्यादा है, तो वो ऑब्वियसली एक रास्ता खुलता है, कुछ ऐसी परसेंटेज होती है जो कि दोबारा बाइंग करती है, चले जहां इन्वेस्टर को पर फायदा होता है। ठीक है, जहां पर हुकूमत एफर्ट कर रही है उसको हम सराहते भी हैं, मगर सवाल ये पैदा होता है कि उस क्या ये 15 जो लाख रुपए को भी मैं सराहता हूँ, वैसे 15 लाख रुपए के इनिशिएटिव अच्छा, को भी मैं सपोर्ट करता हूँ। ठीक है, 15 लाख को आप सराह रहे हैं जो ये हुकूमत का प्लान आया है। ये 2% से आप समझते हैं कि कम्युनिटी में जो एक इस वक्त परेशानी की फिजा है वो कुछ कम होगी? ये 2% से रियल Obviously, एस्टेट कम्युनिटी राजी है? आहिस्ता ये अच्छा इकदाम है, रिलीफ देने की एक रास्ते पे चले हैं, तो डेफिनेटली एक इम्पैक्ट तो आएगा, पॉजिटिव इम्पैक्ट आएगा। बिल्कुल ठीक है जी। मलिक साहब, ये जो 2% कम हो रहा है, यानी इससे कुछ बेहतरी की उम्मीद रखी जा सकती है? पॉजिटिविटी जो हम बात कर रहे हैं ना कि मार्केट में एक पूरे मुल्क में एक नेगेटिव फिजा है, लोग परेशान हाल हैं और पोर्ट्रेट उस तरह से किया जा रहा है, यानी ओवरऑल आप समझते हैं कि इससे कुछ बेहतरी आएगी? रिजवान साहब, मैं नहीं समझता कि अभी जो ऐसे हालात हैं कि 2% कम होने के बाद पैसा रियल एस्टेट में डाइवर्ट होगा। जब तक गवर्नमेंट अपनी पॉलिसी शिफ्ट नहीं करेगी तब तक पैसा रियल एस्टेट की तरफ शिफ्ट नहीं होगा। गवर्नमेंट को अपना ये नेगेटिव परसेप्शन चेंज करना है, उसके बाद ये पैसा जो 2% के बाद बाहर आएगा, तो उसके लिए जरूरी नहीं। आजकल गोल्ड क्यों चढ़ रहा है? आप सोने का रेट देखिए ना, कहां जा रहा है, उसकी क्या वजह है? बुलंदतरीन सतह पे है जी। तो वो बेसिकली आप पाकिस्तान में हमारे यहां 100 एवेन्यूज हैं, बट हमारी नालायकी है ये गवर्नमेंट की कि चलो जो रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट करता था वो कुछ तो टैक्स पे करता था, बट अब अगर कोई गोल्ड या डॉलर या किसी और चीज में इन्वेस्टमेंट करता है वो तो गवर्नमेंट की बुक्स में आता ही नहीं है। आता ही नहीं, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक है। और ये अपना मलिक साहब जो फाइल्स परचेज करते हैं सोसाइटीज की, वो भी बुक्स में नहीं आते। लोग यूजुअली यही करते हैं, अपनी ब्लैक मनी को इन्वेस्ट करते हैं फाइल्स में और फाइल्स लेकर रख लेते हैं, तो अल्टीमेटली वो रेवेन्यू भी जनरेट नहीं होता, वो डेवलपर के लिए भी कोई ऐसा सपोर्टिंग नहीं होता। तो ये भी तो एक अलमिया है, इसको भी तो बेहतर करना चाहिए, इस सिस्टम को। इस पे रिजवान साहब बड़ी सख्त पॉलिसी आ रही है और ये जितने डेवलपर्स और बिल्डर्स हैं इनको टाइटन अप किया जा रहा है कि जो टैक्स नेट में नहीं है, ठीक है, उनको टैक्स नेट में लाया जाए, उनकी जो सेल है उसको रजिस्टर किया जाए। अच्छा। और उसके बाद ये चीजें बेहतर हो जाएंगी। बिल्कुल ठीक है जी, उम्मीद रखते हैं हम जी इसके बाद ये चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। और जहां पर हुकूमत अच्छे इकदाम उठा रही है, यानी कायबोर, हम पूरी उम्मीद हैं कि 4 तारीख को 4 नवंबर को कायबोर में 2% तक कमी होगी। और इसके साथ साथ एफबीआर ने प्रॉपर्टीज की जो वैल्यू है उसको बढ़ाया, इससे क्या फायदा होगा क्या नुकसान होगा ये यकीनन आप फैसला करेंगे। मगर आज हमने बात ये भी की कि जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है ये बड़े एक लंबे अरसे से इंतजार में थी कि हमें कोई रिलीफ मिले, कोई पैकेज मिले, हुकूमत एटलीस्ट हमारे बारे में बात करे, हमें ऑन करे। तो जनाब उम्मीद ये भी की जा रही है कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को एक रिलीफ देने जा रही है हुकूमत। तो क्या होने जा रहा है अगले चंद एक दिन में, यकीनन बहुत कुछ क्लियर हो जाएगा। और ये बड़ी अच्छी बात की प्रोग्राम में हसन साहब ने कि मुल्क में जो फिजा है नेगेटिव उसको पॉजिटिव करने की जरूरत है और इसमें हुकूमत को, सबसे पहले हुकूमत को अपना किरदार अदा करना होगा। अगले प्रोग्राम तक के लिए मोहम्मद रिजवान सरवर को इजाजत दीजिए, अपना फीडबैक हमें जरूर दीजिएगा। अल्लाह ने के